حضرت اقدس ثانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس زمانے میں اہل اللہ کی صحبت کو میں فرض عین کہتا ہوں. یہ حضرت حکیم الامت کے الفاظ ہیں، ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ آج کے زمانے میں میں اہل اللہ کی صحبت اختیار کرنے کو فرض عین کہتا ہوں. چنانچہ حضرت مولانا عبداللہ بہلوی رحمت اللہ علیہ بہت بلند مقام کے بزرگ گزرے ہیں، ان کا درس تفسیر بڑا معروف، رمضان المبارک میں سینکڑوں علماء جو اپنے اپنے مدارس میں تفسیر پڑھاتے تھے وہ ان کے ہاں تفسیر کا دورہ کرنے جاتے تھے. اللہ نے علماء میں اتنا کام لیا. وہ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے اپنا دور حدیث محدث اعظم حضرت انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ سے کیا، جب حضرت نے بخاری شریف پڑھا لی تو اس کے بعد فرمایا طلباء کو مخاطب کر کے کہ جتنی بار چاہو بخاری شریف ختم کر لو، جتنی بار چاہو بخاری شریف ختم کر لو، جب تک اللہ والوں کی جوتیاں سیدھی نہ کرو گے تم روح علم سے محروم رہو گے. چنانچہ حضرت گنگوئی رحمت اللہ فرماتے تھے کہ صحبت اہل اللہ حاصل کیے بغیر اخلاص کا مل جانا یہ جوئے شیر لانے کے مترادف ہے. قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں نور باطن را از سینہ درویشاں باید جست، کہ یہ باطن کا نور درویشوں کے سینوں سے تم حاصل کرو، یہ سینوں سے سینوں میں منتقل ہوتا ہے.